बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रत बीबी फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की प्यारी बेटी और हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शेर खुदा की बीवी हैं। आपने अपनी ज़िंदगी में दुनिया की तमाम औरतों के लिए बेशुमार मिसालें कायम की हैं। नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम हज़रत फ़ातिमा की चादर का एक ऐसा दर्दनाक वाक़या आपको सुनाने वाले हैं जिसको सुनकर यकीनन आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। आज की ये वीडियो आप सब के लिए बहुत ख़ास है और अगर आपको अल्लाह के प्यारे नबी और उसके घराने से सच्ची मोहब्बत है तो आप इस वीडियो को मोहब्बत व अक़ीदत के साथ देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, सबसे पहले आपको बता दें कि हज़रत फ़ातिमा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी होने के बावजूद दुनियावी दौलत में से कुछ भी नहीं था उनके पास। सादगी में आप एक मिसाल थी। आपकी माँ से मिले हुए तमाम जेवर आपने अल्लाह की राह में खैरात कर दिए थे। आप घर में चक्की पीसने से लेकर घर के तमाम काम आप अपने हाथ से करती थीं और बच्चों की परवरिश भी किया करती थी। आपके घर में बिस्तर ऊँट की सूखी खाल से बना हुआ था जिस पर दिन में आप ऊँट को चारा डालते थे और वही खाल रात को सोने के लिए इस्तेमाल करते थे। इसके बावजूद भी आप घर के काम से फारिग होकर जब रात के वक्त अल्लाह की इबादत में खड़ी होती तो कभी कभी तो ऐसा होता कि एक ही सजदे में फजर हो जाया करती थी। एक मरतबा मस्जिद नबवी में अल्लाह के प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दरबार लगा हुआ था। इतने में कबीला बनु सुलैम से एक शख्स आपकी बारगाह में आया और कहने लगा, मैं पूरे कबीले के अंदर सिर्फ मैं एक ऐसा शख्स हूँ जो अपने बाप दादाओं के दीन को छोड़कर आपके दीन को कबूल कर चुका है। ये सुनकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए शख्स, बता तेरी हालत क्या है। वो शख्स कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जैसी ये हालत आपको नज़र आ रही है वैसी ही हालत मेरे पूरे घर की है। अगर मिल गया तो खा लिया वरना अल्लाह का शुक्र अदा किया। वो शख्स कहने लगा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बहुत गरीब इंसान हूँ, अगर हो सके तो आप मेरी कुछ मदद कर दीजिए। यह सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते हैं। इस वक्त मस्जिद नबवी में 350 सहाबा कराम मौजूद थे। उन सब से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कोई आप में से ऐसा है कि मेरे इस ग़ुलाम को सवारी दे सके। इतना सुनते ही एक सहाबी खड़े हुए और कहने लगे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरी सवारी बाहर खड़ी है जिसे मैं इस शख्स को देता हूँ। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यहाँ पर कोई ऐसा है जो इसे कपड़ा पहना सके। इतना सुनते ही हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु खड़े हुए और कहने लगे, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसको कपड़े मैं देता हूँ। इसके बाद वो शख्स कहने लगा कि हजूर, ये सवारी और कपड़ा तो ठीक है लेकिन मुझे बहुत भूख लगी है, अगर हो सके तो आप मेरे खाने का इंतज़ाम करवा दीजिए। ये सुनकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फिर खड़े हुए और फरमाने लगे, ऐ सहाबा, कोई है जो इसे रोटी खिलाएगा? आज अल्लाह का रसूल उसे जन्नत की ज़मानत देता है। नहायत ही सस्ता सौदा था। लेकिन ये सुनकर तमाम सहाबियों की आंखें बरसने लगीं। 350 सहाबा मौजूद हैं। ये देखकर अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि कोई है जो इसे रोटी खिलाए, लेकिन फिर भी कोई खड़ा नहीं हुआ। फिर जब तीसरी मरतबा जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही अल्फाज दोहराए तो हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भीगी आंखें लिए खड़े हुए और कहने लगे, ए अल्लाह के नबी, यहाँ पर 350 लोग जमा हैं जो आपके नाम पर अपनी जान लुटाने को तैयार हैं। अगर आप कह दें तो ये सारे लोग हंसते हंसते अपना सर कटा देंगे। फिर ये कैसे हो सकता है कि ये सब आपके नाम पर रोटी ना दे सकें? या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो लोग यहाँ पर बैठे हैं इनके घर में किसी के यहाँ 3 दिन का फाका है, किसी के यहाँ 4 दिन का फाका है। इन सब के घरों में एक भी रोटी नहीं है जो इस शख्स को ला कर दे सके। तो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए सुलेमान, तो क्या ये मेरा मेहमान मेरी चौखट से भूखा वापस जाएगा? तो इस पर हज़रत सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसको रोटी खिलाने की ज़िम्मेदारी मेरी है। ये सुनकर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए सुलेमान, तू इसे रोटी कहाँ से खिलाएगा? सुलेमान फ़ारसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहने लगे कि आप इसे मेरे साथ भेज दीजिए।
میں اسے روٹی کھلاتا ہوں۔ پھر حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شخص کا ہاتھ پکڑا اور اس کو اس دروازے پر لے گئے جہاں سے آج تک کوئی بھی واپس بھوکا نہیں گیا، اور جس دروازے پر حضرت جبرائیل علیہ السلام ادب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں۔ وہ دروازہ کسی اور کا نہیں ہے بلکہ اللہ کے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری بیٹی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا تھا۔ حضرت سلیمان فارسی مہمان کو لے کر بی بی فاطمہ کے دروازے پر پہنچے اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ اندر سے آواز آئی، کون ہے؟ حضرت سلیمان فارسی نے کہا، بیٹی میں ہوں۔ بی بی فاطمہ کہنے لگی، چچا کہو کیسے آنا ہوا؟ حضرت سلیمان فارسی نے کہا، بیٹی ایک مہمان حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارگاہ میں آیا ہے جو بہت بھوکا ہے، اور مدینہ میں کسی بھی صحابی کے گھر میں روٹی نہیں ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ یہاں سے خالی ہاتھ لوٹ گیا تو لوگ کیا کہیں گے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے شہر سے کسی نے کھانا نہیں کھلایا۔ حضرت سلیمان فارسی کہنے لگے کہ بیٹی بس یہی سوچ کر اسے میں آپ کے دروازے پر لایا ہوں۔ بیٹی فاطمہ آج اس مہمان کے سامنے اس چچا کی زبان کی لاج رکھ لینا۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت بی بی فاطمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، کہنے لگیں کہ چاچا جان ذرا اپنے کان قریب کریں۔ حضرت سلیمان فارسی نے چوکھٹ کے قریب اپنے کان کیے۔ حضرت فاطمہ فرمانے لگیں کہ چاچا جان جس مہمان کو آپ لے کر آئے ہیں اس کو کسی طرح آپ واپس لے جائیں۔ 4 روز ہو گئے ہیں میرے شہزادوں نے بھی کچھ نہیں کھایا، آج ہمارے گھر میں بھی کوئی چیز کھانے کے لیے نہیں ہے۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ حضرت سلیمان فارسی نے گردن جھکا کر کچھ دیر کھڑے رہے، پھر کہنے لگے کہ بیٹی فاطمہ اس مہمان کو میں آپ کے دروازے پر بڑی حسرتوں سے لایا تھا، میری لاج رکھ لو۔ یہ سن کر بی بی فاطمہ نے فرمایا کہ چچا جان تھوڑی مہربانی کرو، اس مہمان کو اپنے سے تھوڑا دور کر دو، اور حضرت سلیمان فارسی نے مہمان کو اپنے سے تھوڑا دور کر دیا۔ بی بی فاطمہ نے اپنی چادر اتاری اور فرمانے لگیں، اے چچا جان اس چادر کو اپنے دامن میں چھپا لو، اور سامنے سے شمون یہودی کا گھر ہے اس کے پاس اس چادر کو بیچ دو اور کچھ اناج لے آؤ۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت سلیمان فارسی رونے لگے، پھر آپ نے اس چادر کو لیا، اسے دیکھنے لگے۔ یہ دیکھ کر بی بی فاطمہ الزہرا فرمانے لگیں، چاچا جان یہ کوئی عام چادر نہیں ہے، اس میں 70 پیون ضرور لگے ہیں، لیکن یہ وہ چادر ہے جو رخصتی کے وقت میرے بابا جان نے میرے سر پر رکھی تھی اور فرمایا تھا کہ بیٹی فاطمہ آج یہ پیون والی چادر لے لو، کل قیامت کے دن عورتوں کی سرداری کی چادر عطا کروں گا۔ چاچا جان جاؤ اور اس چادر کو لے جاؤ، مگر اس چادر کی خبر میرے بابا جان کو نہ ہونے پائے۔ اس کے بعد حضرت سلیمان فارسی چادر کو لے کر شمون یہودی کے پاس دروازے پر پہنچے اور کہنے لگے، اے شمون آج ایک بہت بڑا سودا لے کر آیا ہوں، تم اس سودے کو سستا مت سمجھنا۔ آج تک تو نے پیسوں کے بدلے میں اناج دیا ہوگا، جو کے بدلے میں آٹا دیا ہوگا، لیکن آج میں بہت بابرکت چادر لایا ہوں۔ آج میں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شہزادی کے سر کی چادر لایا ہوں، اسے لے لو اور اس کے بدلے میں کچھ اناج دے دو جس سے اس کے گھر میں آنے والے مہمان کا پیٹ بھر سکے۔ شمون نے ہاتھ میں ترازو پکڑا اور اناج تولنے لگا۔ اناج تولتے تولتے اس نے پوچھا، اے سلیمان اتنا تو بتا کہ تم یہ چادر کیوں بیچنا چاہتے ہو؟ حضرت سلیمان فارسی بولے کہ فاطمہ کے گھر کے باہر ایک مہمان آیا ہے جو بھوکا ہے، اس کو کھانا کھلانے کے لیے فاطمہ کے گھر میں کچھ بھی نہیں ہے، اس لیے انہوں نے اپنے مہمان کو فاقے میں بھیجنے سے بہتر اپنے سر کی چادر کو بیچ کر اس کا پیٹ بھرنا اچھا سمجھا، بس اسی لیے فاطمہ نے اپنے سر کی چادر اتار کر دے دی۔ اتنا سنتے ہی شمون یہودی کے ہاتھ سے ترازو چھوٹ گیا، اس کے ہاتھ کانپنے لگے اور چادر کو اٹھا کر اپنے ماتھے سے لگایا اور کہنے لگا، اے سلیمان ٹھہر جاؤ۔ اس کے بعد وہ یہودی گھر کے اندر گیا تو ایک کتاب لے کر آتا ہے، وہ کتاب کو کھول کر حضرت سلیمان فارسی کو کہتا ہے کہ تیرا خدا بھی سچا ہے، تیرا آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی سچے ہیں، اور ان کا گھرانہ اور ان کی بیٹی بھی سچی ہیں۔ یہودی کی زبان سے باتیں سن کر حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے، شمون آپ کہنا کیا چاہتے ہو؟ شمون یہودی نے کہا کہ اے سلیمان فارسی دیکھو یہ کتاب ہماری ہے، اس میں باتیں تمہارے خدا رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کے گھرانے کی لکھی ہوئی ہیں۔ اس کتاب میں لکھا ہوا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی بہت ہی سخی ہوگی، ان کے در سے کوئی بھی سوالی خالی ہاتھ نہیں جائے گا۔ ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی کے گھر ایک مہمان آئے گا، گھر میں کھانے پینے کے لیے کچھ نہ ہوگا، تو آقا دو جہاں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بیٹی اپنے سر کی چادر ہی اتار کر دے دے گی کہ اس کو فروخت کر کے اس مہمان کو کھانا کھلایا جائے۔ یہ سب کچھ لکھا ہے جو آپ دیکھ رہے ہو۔ یہودی شمون نے کہا کہ اے سلیمان فارسی رضی
اللہ تعالیٰ عنہ آپ کو جتنا اناج چاہیے لے جاؤ، یہ چادر بھی لے جاؤ، اور اس چادر کو جا کر بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے سر پر ڈال دو۔ جب سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سامان لے کر واپس آتے ہیں تو شمعون یہودی بھی آپ کے پیچھے پیچھے آ رہا۔ آپ یہودی شمعون سے پوچھتے ہیں کہ تم کہاں جا رہے ہو؟ یہودی شمعون نے کہا کہ اے سلیمان، یہ سارا اناج بی بی فاطمہ کو دے دو، چادر کو اس کے سر پر رکھ دو، اس کے بعد مجھے فاطمہ الزہرا کے بابا جان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے چلو، میں مسلمان ہونا چاہتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ ناظرین محترم، یہ تھی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سخاوت۔ سلام ہو حضرت فاطمہ الزہرا پر، سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اور ان کی آل پر۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ کمنٹ باکس میں حضرت فاطمہ الزہرا کے نام کے ساتھ سلام ضرور لکھیے گا۔